السلام علیکم دوستو، ابھی ہم لوگ یہ بڑا بائی پاس بھی ہے، یہ روڈ آپ دیکھ سکتے ہیں جو کہ حویلی لکھا کارا
80 کے درمیان میں رکھیں، کہ اس درمیان میں اگر آپ رکھیں گے یہ دور کی گاڑی جا رہی ہے آپ میں، اگر اتنی آپ اسپیڈ رکھیں گے 60 سے 80 کی اگر بائک اسپیڈ رکھیں گے تو پٹرول کم جو ہے آپ کا کنزیوم ہوگا، آپ کی بچت رہے گی پٹرول کی بھی۔ یہ میں اسپیشلی 150 بائک جو ہے اس کے لیے کہہ رہا ہوں، اگر آپ کے پاس فیملی ہے آپ کوشش کریں کہ آپ 40 سے 60 کے درمیان اپنی بائک کو چلائیں، اس سے آپ کی ایوریج بہتر نکلے گی، آپ کا پٹرول کی کنزمپشن جو ہے وہ بھی کم سے کم رہے گی۔ تو یہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر ہماری لائٹس نہ ہوں میں بائی پاس ایک سائڈ سے شروع ہو گیا اور یہ ہماری دوسری سائڈ